بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبابي زي وقار، آج ان شاء الله ہم سیکھیں گے 21 روزے کے وظائف با نماز فجر. يا حافظ يا حافظ، تین تسبیح پڑھیں با نماز ظہر. يا ناصر يا ناصر، تین تسبیح بڑے با نماز عصر. يا باسط يا باسط، تین تسبیح بڑے با نماز مغرب. دعائے جمیلہ دعائے جمیلہ، تین مرتبہ مکمل پڑھیں با نماز عشاء. سورة الطلاق آیت نمبر 3، سورة الطلاق آیت نمبر 3، 40 مرتبہ پڑھیں. یہ ہیں 21 روزے کے وظائف.